MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल कैद बामुशक्कत की सजा। रावलपिंडी के अडयाला जेल में कायम खुसूसी अदालत ने सैफर केस में बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को सजा सुनाई। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत के जज अबुल हसन जुल्करनैन ने जुबानी मुख्तसर फैसला सुनाया। इस मौके पर बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी भी कमराए अदालत में मौजूद थे। सैफर केस के फैसले पर कारकुन मुश्तइल न हो, कानून हाथ में न लें, बैरिस्टर गोहर की सहाफियों से गुफ्तगू। पीटीआई बैरिस्टर गोहर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आइन और कानूनी तरीक़ाकार से हटकर केसेस को चलाया जा रहा है। जज साहब ने अपनी तरफ से सवालात किए, हम उनसे क्या तवक्कुआत रखें। सनम जावेद की जुडिशियल रिमांड में तौसीक़। सनम जावेद के खिलाफ थाना मॉडल टाउन पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर रखा है। वाज़ेह रहे गुज़िश्ता रोज़ इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने थाना शादमान में दर्ज मुकदमे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सनम जावेद को गिरफ्तार किया था। कराची वालों के पास तराजू के अलावा कोई ऑप्शन नहीं। हाफिज नईम की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए हाफिज नईम रहमान का कहना था कि पीपल्स पार्टी और MKM इंतखाबी सर्वे में जीरो हैं। बिलावल भुट्टो पंजाब में जाकर तकरीरें कर रहे हैं। इंटरबैंक में डॉलर की कदर में दूसरे रोज भी मामूली इजाफा। कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी की कीमत में 11 पैसे का इजाफा हुआ, जिसके बाद इंटरबैंक में डॉलर 279 रुपये 75 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। याद रहे कि गुज़िश्ता कारोबारी दिन के इख्तिताम पर इंटरबैंक में डॉलर 279 रुपये 64 पैसे पर बंद हुआ था। इजरायली फोर्सेस की खून रेज कार्रवाइयाँ थम न सकी। मजीद 215 फ़लस्तीनी शहीद। काबिज फौज की मगरबी किनारे में भी जारियत रुक न सकी। मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयों के दौरान मजीद 5 फ़लस्तीनी जामे शहादत नोश कर गए। सिहोनी फौज ने बमबारी में नूर शम्स कैंप में बिजली और पानी की लाइनों को तबाह कर दिया, जबकि बुलडोज़र ने तलकरम से मुख्तलिफ इलाकों में सड़कें उखाड़ दी हैं। फौजियों पर हमले का जवाब मुंतखब वक्त पर आने पर देंगे। अमेरिका की ईरान को धमकी। अमेरिकी कौमी सलामती के तर्जुमान ने एक बयान में कहा कि उर्दन में अमेरिकी फौजी बेस पर एक ही ड्रोन हमला हुआ था। हमें मालूम है कि इन ग्रुपों के पीछे ईरान है। सदर जो बाइडन मुशावरत से सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि साइफर केस में बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा। रावलपिंडी की अडयाला जेल में कायम खुसूसी अदालत ने साइफर केस में बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को सज़ा सुनाई। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत के जज अबुल हसन जुल्करनैन ने ज़बानी मुख्तसर फैसला सुनाया। इस मौके पर बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी भी कमरा अदालत में मौजूद थे। इस मौके पर बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी ने बयान दिया कि हमारे वकला मौजूद नहीं, हम कैसे बयान रिकॉर्ड कराएंगे। जज अबुल हसन जुल्करनैन ने बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी से कहा कि आपके वकला हाजिर नहीं हो रहे, आपको स्टेट डिफेंस काउंसिल फराहम की गई। वकला सफाई ने सवाल किया कि हम जिरह कर लेते हैं, जिस पर जज ने वकला सफाई से कहा कि आपने मुझ पर अदम एतमाद किया। बादशाह बानी पीटीआई का 342 का बयान कमरा अदालत में रिकॉर्ड किया गया, जिसमें उन्होंने कहा कि साइफर में मेरे ऑफिस आया था, लेकिन उसकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी मिलिट्री सेक्रेटरी की थी। इस हवाले से मिलिट्री सेक्रेटरी को इंक्वायरी का कहा था। उन्होंने बताया कि साइफर के बारे में कोई क्लिप नहीं मिला। अदालत ने बानी पीटीआई का 342 का बयान रिकॉर्ड करने और मुख्तसर समाअत के बाद केस का फैसला सुनाते हुए कहा
کہ سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود کو 10 سال قید بامشقت کی سزا سنائی جاتی ہے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت قائم عدالت کے جج ابوالحسنات نے کیس کا مختصر زبانی فیصلہ سنایا۔ واضح رہے کہ اس سے قبل بانی پی ٹی آئی نے سائفر کیس میں سرکاری وکلا صفائی کی تقرری کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ جماعت اسلامی پاکستان کی جانب سے امیدوار برائے قومی اسمبلی حلقہ این 60 جہلم سے ضیاء اللہ شاہ بخاری اس وقت ہمارے نمائندے مصطفیٰ بٹ سے الیکشن مہم کے سلسلے میں گفتگو کر رہے ہیں۔ آئیے آپ کو سناتے ہیں۔ جی بالکل ناظرین، میں اس وقت جہلم شہر میں موجود ہوں، تو میرے ساتھ اس وقت سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب موجود ہیں جو امیدوار ہیں جماعت اسلامی کی طرف سے ایم این اے کے۔ تو آئیے ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنے حلقے میں جو کام شروع کیا ہوا ہے انہیں کیسا رسپانس مل رہا ہے، تو یہ کتنے پر امید ہیں کہ الیکشن جیتنے کے لیے۔ بہت شکریہ جناب۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سواوا، دینا اور جہلم کے اندر ہم نے کمپین کی ہے اور زبردست کمپین ہے اور لوگوں کا رسپانس بہت اچھا آ رہا ہے۔ لوگ تبدیلی چاہ رہے ہیں اور مثبت تبدیلی چاہ رہے ہیں۔ لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ ان چوروں لٹیروں سے جان چھڑائی جائے اور ملک کے اندر ایماندار دیانتدار قیادت آئے تاکہ ہمارے مسائل حل ہو سکیں۔ اس کے علاوہ یہ بتائیے گا کہ آپ کتنے پر امید ہیں کہ جہلم میں کتنی سیٹیں آپ نکال لیں گے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر یہاں پہ آزادانہ منصفانہ انتخابات ہوئے تو ہم یہ یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ جہلم کو کلین سویپ کریں گے۔ جی بالکل ناظرین، آپ نے شاہ صاحب کی بات سنی کہ اگر غیر جانبدارانہ اور منصفانہ انتخابات ہوئے تو جہلم سے انشاءاللہ جماعت اسلامی کلین سویپ کرے گی۔ جی نوشہرہ کی تحصیل پبی پرائمری اسکول کے اسپورٹس فائنل ڈے کا انعقاد کیا گیا، جس میں بچیوں نے بہترین کارکردگی دکھائی۔ مزید دیکھیے ابرار کی رپورٹ۔ نوشہرہ کے تحصیل پبی پرائمری اسکولوں کے اسپورٹس فائنل ڈے پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام کے مہمان خصوصی اے ایس ڈی او پبی نازیہ انجم، اے ایس ڈی او مس دلشاد اور اے ایس ڈی او ذکیہ وکیل اور مس صدف تھی۔ پروگرام میں بچیوں نے پی ٹی تقاریر اور مارچ پاسٹ میں پاکستانی پرچم لہرا کر دنیا کو امن کا پیغام پیش کیا۔ کوشش ہے کہ ہم بچوں کو نصابی سرگرمیوں کے ساتھ ہم نصابی سرگرمیوں میں بھی آگے لائے، کیونکہ یہ ہمارے مستقبل کے لیڈر ہے، ہمارے مستقبل کے معمار ہے۔ اے ایس ڈی او مس دلشاد نے کہا کہ بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیلوں میں بھی حصہ لینا چاہیے۔ کھیل انسانی ذہنی نشوونما کے لیے بہت مفید ہے۔ اس سلسلے میں پروگرام ہوا، اس میں بچوں نے بہت پرجوش طریقے سے پارٹیسپیٹ کیا، اور گیم جو ہیں بچوں کے لیے، بچوں کی نشوونما کے لیے بہت ضروری ہے۔ پروگرام کے آخر میں بہترین کارکردگی دکھانے والے طالبات میں انعامات تقسیم کیے۔ ایف سی قلعہ سیف اللہ اسکاؤٹس کے کمانڈنٹ کرنل پاشا کی جانب سے کلی تورتنگی میں ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں کیپٹن ڈاکٹر فاران اور لیڈی ڈاکٹر آمنہ فاران نے 144 مردوں، 245 عورتوں اور 28,412 بچوں، ٹوٹل 673 مریضوں کا معائنہ کیا اور اپنی ڈیوٹی سر انجام دی، جس پر تورتنگی کلی کی عوام نے قلعہ سیف اللہ اسکاؤٹس کے کمانڈنٹ کرنل پاشا کا شکریہ ادا کیا۔ میں کیپٹن ڈاکٹر فاران ہوں اور یہ اس تورتنگی کلی کے جو مقامی لوگ ہیں ان کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے موقع دیا، ہم لوگ یہاں پہ آئے اور یہاں پہ جو لوگوں کو طبی امداد جو ہے فراہم کی۔ اور اس میں جو ہمارے پاس جو مریض آئے اس میں مرد بھی تھے، خواتین بھی تھیں، بچے بھی تھے، تو مختلف مریضوں کا معائنہ کرنے کا موقع ملا اور ان کو طبی امداد بھی دی گئی، اور یہ ہمارے لیے جو ہے نا بہت ایک اچھا، ایک ہم نے سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے پہ ضروری بھی ہمارے لیے کہ ہم اس کو دیکھیں، اور اس میں جو ہمارے پاس جو تعداد ہے اس میں بچے جو ہمارے پاس 284 ہیں اور جو مرد ہیں 144 ہیں، خواتین جو ہیں 245 ہیں، تو ٹوٹل ملا کے یہ ہمارے پاس جو ہے لگ بھگ کوئی 700 کے قریب ٹوٹل مریض جو ہمارے پاس آئے ہیں۔ اور خاص خصوصاً پھر میں دوبارہ ایک دفعہ تو جو تورتنگی کلی کے جو مقامی لوگ ہیں جن کے ذریعے مریض یہاں پہ آئے اور ان کا معائنہ کرنے کا موقع ملا، ہم اس کے لیے بہت شکر گزار ہیں ان کے، اور ایف سی انشاءاللہ پہلے بھی ایسا کرتی رہی، آگے بھی ایسے ہی آپ لوگوں کے علاقے میں آتی رہے گی اور کیمپ لگاتی رہے گی۔ رحیم یار خان جے یو آئی فے نے حلقہ پی پی 261 میں آزاد امیدوار افتخار حسین چودھری کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ گزشتہ روز افتخار حسین چودھری نے جے یو آئی فے کے ضلعی جنرل سیکرٹری قاری ظفر اقبال شریف سمیت ضلعی تحصیل عہدیداران نے ڈسٹرکٹ پریس کلب میں پریس کانفرنس کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے MM5۔
MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।